अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल इन्ना सलाती व नुस्की व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि नबिय्यिल बारिक व सल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, जैसा कि इससे कबल मैं कुर्बानी के चंद मसले पे आप लोगों से बातचीत किया था और चंद मसलों की वजाहत हमने की थी, तो और भी कुछ मसले पेश आते हैं दरपेश आते हैं, तो उनको भी आपके सामने वजाहत करना मैं मुनासिब समझूंगा। तो जो मसले की शुरुआत हम करते हैं अच्छे तरीके से। जो भी कुर्बानी के मसाइल हैं, इससे कबल मैंने आपको बहुत सारे मसाइल की वजाहत की, बहुत सारे मसलों की हमने वजाहत की। अब उसके बाद हम नेक्स्ट मसले की तरफ चलते हैं, अगले मसले की तरफ चलते हैं। आखिर अगला मसला क्या है, लोगों के बीच में क्या मसला खटकता रहता है, उनके दिमाग में कौन सी बातें आती रहती हैं। अब मैं आपको अगले मसले की तरफ रुख करता हूँ। मसला उधार लेकर के कुर्बानी करना कैसा है। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि उधार लेकर कुर्बानी करना कैसा है, अगर मैंने उधार ले लिया तो क्या परेशानी होगी, क्या दिक्कत होगी, शरीयत में इसका क्या हुक्म, उधार लेकर हम कुर्बानी कर सकते हैं। जी हाँ, अगर आप मालिक निसाब हैं, अगर आप पर कुर्बानी वाजिब होती है तो आप उधार लेकर के कुर्बानी कर सकते हैं। आपके पास इतनी जायदाद है, आप मालिक निसाब है, आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब होती है, तो आप उधार लेकर के पैसा आप कुर्बानी कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप उधार लेकर कुर्बानी करते हैं तो आपके अंदर देने की हैसियत भी होगी। बहुत सारे लोगों का मामला ये होता है कि उनके पास छुट्टे पैसे नहीं होते हैं, उनके पास वो मालिक निसाब तो होते, लेकिन उनका पैसा काम काज में कहीं किसी जगह पर लगा हुआ होता है। तो ऐसी सूरत में अगर वो उधार लेकर के पैसा अगर वो कुर्बानी कर लेता है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, वो कुर्बानी उसकी हो जाएगी, कोई परेशानी वाली बात नहीं होगी, कोई दिक्कत ना होगी। और मैं आपसे बताना चाहूँगा, जिस पर वजूब कुर्बानी नहीं है, क्या वो भी उधार लेकर कुर्बानी कर सकता है? हाँ, कर सकता है, उसको सवाब मिलेगा। लेकिन परेशानी इस बात की होती है कि अगर वो मालिक निसाब नहीं है, उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, अगर वो कर्जा लेकर पैसे को कर्ज लिया किसी से, तो उसको चुकता करने में बहुत दिक्कत परेशानी का सामना करना पड़ेगा। तो आप लोगों से गुजारिश है कि अगर आप पर वजूब कुर्बानी नहीं है, अगर आप पे कुर्बानी वाजिब नहीं होती है, अगर आप मालिक निसाब नहीं है, तो आप कर्जा लेकर के कुर्बानी ना करें, वरना घर के अंदर इसके ऊपर आप घरों में झगड़े भी हो सकते हैं, फसादात भी हो सकते हैं और परेशानी भी बढ़ सकती है। अगर आपके ऊपर कुर्बानी वाजिब है, अगर आप मालिक निसाब हैं, तो आप उधार लेकर कुर्बानी कर सकते हैं। अब हम करेंगे दूसरे मसले की तरफ रुख। आप ध्यान से सुने। मुहर्रमुल हराम में कुर्बानी गोश्त खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। बहुत सारे लोगों का मसला होता है कि मुहर्रमुल हराम में ऐसा कहते हैं कि अगर मुहर्रम का चांद निकल जाए तो कुर्बानी गोश्त खाना बंद कर दिया जाए, या कुर्बानी का गोश्त जो हमने कुर्बानी की थी ईद उल अज़हा के मौके पर, मुहर्रम तक अगर गोश्त हम रखे हुए हैं तो चांद निकलने से पहले पहले वो गोश्त ख़त्म कर दिया जाए। क्या इसका हुक्म है? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास मुहर्रमुल हराम का चांद निकल गया है और कुर्बानी गोश्त के बारे में ऐसे सवालात उठते हैं कि कुर्बानी गोश्त मुहर्रमुल हराम में नहीं खाया जा सकता है, ये सब गलत है, ये अफवाह है, ऐसा कुछ नहीं है। आप कुर्बानी गोश्त 1 साल तक खा सकते हैं और मुहर्रमुल हराम में भी कुर्बानी गोश्त खा सकते हैं, और दूसरा बकरा वगैरह दूसरा भी ज़बीहा आप ज़बह कर करके आप मुहर्रमुल हराम के मौके पर खा सकते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। अब हम तीसरे मसले की तरफ रुख करते हैं। कुर्बानी के जानवर का गोश्त 3 हिस्सों में किए जाते हैं, इसमें क्या कोई शरीयत की कोई दलील है कि उसको 3 हिस्से में किया जाए? बहुत सारे मसला पूछते हैं कि आप मुझे बताएं कि क्या शरीयत में कोई हुक्म है इसका कि कुर्बानी गोश्त का 3 हिस्से में किया जाए। हाँ, बहरे शरीयत 15वें हिस्से के अंदर इसका जिक्र है। आप इसको कुर्बानी गोश्त को 3 हिस्से में कर सकते हैं। पहला हिस्सा आप खुद के लिए रख सकते हैं, दूसरा हिस्सा आप रिश्तेदारों के लिए रिश्तेदारों में तकसीम कर सकते हैं, तीसरा हिस्सा गरीबों में आप बांट सकते हैं और दे सकते हैं। आप ये 3 हिस्सा भारत शरीयत के अंदर बाकायदा इसका जिक्र है 15वें हिस्से के अंदर, और आप कुर्बानी को 3 हिस्से में करना मुस्तहब भी कहा गया। फतवा हिंदिया के अंदर भी ये मसाइल पाए जाते हैं और भारत शरीयत के अंदर भी कुर्बानी के मसले में इसका जिक्र है कि आप कुर्बानी का जो जानवर है, बकरा जो है, उसको आप 3 हिस्सा करें, 1 हिस्सा खुद के लिए रख लें और 1 हिस्सा रिश्तेदारों में तकसीम कर दें, और तीसरा हिस्सा जो होता है वो गरीबों में आप बांट सकते हैं। अब हम
اب ہم دوسرے مسئلے کی طرف رخ کرتے ہیں، قربانی کس پر واجب ہے؟ بہت سارے مسئلے ایسے ہوتے ہیں، لوگ پوچھتے ہیں کہ ایک گھر میں 20,000 25,000 30,000 کمانے والے 2 لوگ ہیں تو کیا قربانی ان پر واجب ہوتی؟ ایسا نہیں ہے، کمانے والے لاکھوں روپیہ کماتے ہیں لیکن ان کے خرچ ہو جاتے ہیں۔ بہت ایسے لوگ ہوتے جو مہینے کا 10,000 روپیہ کماتے ہیں لیکن ان کا بھی خرچہ اسی مینٹن ہو جاتا ہے، اور بہت سارے لوگ لاکھوں روپیہ کماتے ہیں لیکن ان کا خرچہ مینٹن نہیں ہوتا ہے۔ تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ کمانے کے اوپر ڈیپینڈ نہیں ہے، کہ اگر آپ عید الاضحیٰ کے موقع پر ایک ذی الحجۃ الحرام سے لے کر کے 12 ذی الحجۃ الحرام تک اگر آپ مالک نصاب ہوتے ہیں، آپ اتنے مالدار ہو جاتے ہیں جو کہ آپ پر قرضہ بھی نہیں ہے، آپ کسی قرض دار بھی نہیں ہیں، آپ مالک نصاب بھی ہو جاتے ہیں، یعنی مالک نصاب 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا آپ کے پاس موجود ہو، یا اس کی رقم آپ کے پاس موجود ہو، یا اس کے بدلے آپ کے پاس سے پیسہ ہو، یا آپ کے پاس سامان ہو ضروریات کے علاوہ، تو آپ مالک نصاب ہوتے ہیں۔ اگر آپ مہینے کا 1 لاکھ روپیہ کما رہے ہیں لیکن قربانی کے موقع پر 1 سے لے کر 10 ذی الحجۃ الحرام سے لے کر کے 12 ذی الحجۃ المغرب کی شام تک اگر آپ مالک نصاب نہیں ہوتے ہیں تو آپ پہ قربانی واجب نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ پر واجب ہے قربانی کے وجوب جو پائے جاتے ہیں، اگر آپ مالک نصاب ہو جاتے ہیں تو آپ پہ قربانی واجب ہوگی، اور نہیں کریں گے تو آپ گنہگار ہوں گے۔ اب ہم دوسرے مسئلے کی طرف رخ کریں گے۔ مسئلہ پوچھتے ہیں قربانی کے جانور کی قیمت بتانا مناسب ہے یا خاموش رہنا مناسب ہے؟ بہت سارے لوگ قربانی کے بکرے کو خرید کے لے کر آتے ہیں، تو کیا ان کی قیمت آپ کو بتانی چاہیے یا مناسب یہ ہے کہ خاموش رہنا چاہیے؟ دیکھیے، اگر آپ قربانی کا بکرا خرید کے لے کر آئیں گے تو بہت سارے لوگ آپ سے پوچھنا ہے، کیونکہ ان کو بھی قربانیاں کرنی رہتی ہے، تو ضرور پوچھیں گے کہ آپ نے قربانی کے بکرے کو قربانی کے بکرے کتنے کو لے کر آئے ہیں، آپ کس کی قیمت کیا ہے، یہ سارے مسائل آپ سے پوچھیں گے۔ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ جب آپ قربانی کے بکرے کو خرید کے لے کر آتے ہیں تو گھر کے باہر باندھ دیتے ہیں اور پھول وغیرہ پہنا دیتے ہیں، گھنگرو وغیرہ پہنا دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ میں نے یہ بکرا خرید کے لے کر آیا۔ یہ سارے مسائل جب پیش آتے تو لوگ پوچھتے ہیں، اگر وہ پوچھتے ہیں تو آپ بتا سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں۔ اگر آپ سے کوئی پوچھ رہا ہے بکرے کی قیمت، جو خریدنے والا، کیونکہ اگر آپ بکرے کی قیمت بتائیں گے تو وہ جا کر خرید بھی سکتا ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی جگیاسا جگے گا قربانی کرنے کا، تو جا کر قربانی کے بکرے کو خریدے گا، اور آپ کی قیمت سے وہ مارکیٹ میں اسی قیمت کے بکرے کی تلاش کرے گا اور اسی طریقے سے بکرا وہ کھوج کر انشاءاللہ تبارک و تعالی لے کر آئے گا۔ آپ اس کو قیمت بتا سکتے ہیں، لیکن زیادہ تر آپ سے گزارش ہے کہ بکرے کو لے کر آئیں تو گھر میں ہی رکھیں، کیونکہ بہت سارے لوگ سوال جواب کرنے کے لیے آ جاتے ہیں تو بتانا پڑتا، مجبوری ہو جاتی بتانا۔ اگر نہیں بتائیں گے تو ان کا دل دکھ جاتا ہے اور ان کو تکلیف ہوتی ہے کہ بتاؤ بکرے کا دام نہیں بتا رہے، چھپا رہے، یہ سارے مسائل پیش آتے ہیں۔ اب میں اور دوسرے مسئلے کی طرف رخ کرنا مناسب سمجھوں گا۔ کیا قربانی کے جانور کو نہلایا جا سکتا ہے؟ جی ہاں، قربانی کے جانور کو نہلایا جا سکتا ہے ضرورت تحت۔ اگر ضرورت ہو تو قربانی کے جانور کو آپ نہلا سکتے ہیں، کوئی دقت پریشانی والی بات نہیں ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ جس کو آپ کو قربانی کرنی ہے، جس کا قربانی کرنا ہے، آپ کو جس بکری کی قربانی کرنی ہے، اگر آپ اس کو نہلانا دھلانا چاہتے ہیں، صاف ستھرا رکھنا چاہتے ہیں تو بڑے خوشی کی اچھی بات ہے، آپ ان کو نہلا دھلا سکتے ہیں، آپ کو ان کو ضرورت ہے نہلا دھلا سکتے ہیں، صاف ستھرا رکھ سکتے ہیں۔ اب ہم دوسرے مسئلے کی طرف رخ کریں گے۔ قربانی واجب ہے بٹ رقم نہیں ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ وجوب قربانی ہے، مالک نصاب ہے، لیکن رقم نہیں ہے، تو اس صورت میں اگر آپ پر قربانی واجب ہے، رقم نہیں ہے، تو آپ ادھار لے کر بھی قربانی کر سکتے ہیں، یا آپ گھر میں کوئی ایسی چیز ہے، مہنگی چیز، جو اس کو بیچ کر کے یا اس بکرے کے مقابل میں کوئی ایسی چیز اس کو بیچ کر کے آپ قربانی کر سکتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ آپ 1 لاکھ 2 لاکھ 2.5 لاکھ 3 لاکھ کے بکرے کو ہی قربانی آپ کریں گے، ایسا نہیں ہے۔ اگر آپ مالک نصاب ہیں تو آپ کوئی بھی سامان، کوئی بھی چیز آپ بیچ کر کے قربانی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ قربانی نہیں کرتے ہیں تو آپ گنہگار ہوں گے، کیونکہ قربانی آپ پر واجب ہے۔ اگر وجوب قربانی آپ پر ہے، آپ مالک نصاب ہے، تو آپ کو کسی بھی صورت میں قربانی کرنا ضروری ہے، واجب ہے۔ اب ہم دوسرے مسئلے کی طرف رخ کریں گے۔ فوت شدہ والدین کے نام سے قربانی کرنا کیسا ہے؟ جی ہاں، آپ نے صحیح سنا۔ اگر کسی کے والدین فوت ہو گئے ہیں، انتقال کر گئے ہیں، اس دنیا میں نہیں ہے، تو ان کے لیے قربانی کرنا کیسا ہے؟ جی ہاں، کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے والدین کے نام سے آپ کو قربانی کرتی ہیں، جو اس دنیا کے اندر نہیں ہے، قربانی کرنی ہے، اگر اس دنیا کے اندر نہیں ہے، فوت ہو گئی ہیں،
فرد انتقال کر گئی ہیں تو ان کے نام سے آپ قربانی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ ایصال ثواب کے لیے ہے، ایصال ثواب کے لیے آپ قربانی کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ سارے مسئلے بہت سارے پیش آتے ہیں کہ قربانی کیا اپنے والدین کے نام سے ہم کر سکتے ہیں؟ جی ہاں، قربانی اپنے والدین کے نام سے آپ کر سکتے ہیں، جی بالکل صحیح ہے، آپ نے صحیح سنا، قربانی اپنے والدین کے نام سے آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ ایصال ثواب کے لیے قربانی ہوتی ہے، اور ایصال ثواب کے لیے اپنے والدین کے نام سے آپ قربانی کر سکتے ہیں۔ جی باقی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، باقی پھر ملیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ کسی نئے مسئلے کی طرح، کسی نئے مسئلوں کو لے کر آ کر آپ سے ہم ضرور بات کریں گے۔ وما توفیق الا باللہ۔ السلام علیکم۔